جس کے لیے محفل کون سجی ہے، فردوس بنی جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشم مکی ختم رسول ہے، مخدوم مربی ہے، وہی والی کل ہے، اس پر ہی نظر اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، والشمس ضحا چہرہ حضرت کی لچک ہے، والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے، واللیل سجا گئے سوئے حضرت کی لچک ہے، اللہ کا فرمان نشرح لک صدرک منصوب ہے جس سے ورفعنا لک ذکری ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، مزمل یاسین و مدثر طہٰ کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا، آن ہے اس کی کیا شان ہے اس کی کہ جو امی لطبی ہے،